उस समय अगर हमने एलओसी पार नहीं किया तो इसका मतलब यह नहीं था कि हम एलओसी नहीं पार कर सकते। हम एलओसी पार कर सकते हैं और हम एलओसी पार कर सकते हैं और जरूरत पड़ी तो भविष्य में एलओसी हम पार करेंगे। और इसे फिर से दोहराना चाहूँगा कि हम एलओसी पार कर सकते हैं, हम एलओसी पार कर सकते हैं। यदि हमें छेड़ा गया और जरूरत पड़ी तो भविष्य में हम एलओसी पार करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। न्यूज़ एनालिसिस की एक नई एपिसोड के साथ मैं हूं सैयद आरिफ बहार। नाज़रीन, भारत के वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह ने एक बार फिर एलओसी पार करने की धमकी दी है। गोया कि अभी भी उनकी नज़रें आज़ाद कश्मीर पर पूरी तरह जमी हुई हैं। वो लद्दाख में करगिल में हिलाक होने वाले उन भारतीय फ़ौजियों की याद में एक तकरीब से ख़िताब कर रहे थे और उनका कहना था कि करगिल की जंग में हमने एलओसी क्रॉस नहीं की। इसका मतलब ये है कि हम एलओसी क्रॉस नहीं कर सकते, बल्कि हम एलओसी क्रॉस कर सकते हैं। उन्होंने कई बार ज़ोर देकर ये बात कही कि अगर ज़रूरत पड़ी तो हम एलओसी क्रॉस करेंगे। और यूँ उन्होंने एक ऐसा पैगाम पाकिस्तान को दिया कि वक्त पड़ने पर भारत अपने एजेंडे के तहत पाकिस्तान के साथ या पाकिस्तान के ऊपर जंग मुसल्लत कर सकता है। कुछ ही अरसा पहले कश्मीर में जो भारत की शुमाली कमान है, उसके सरबराह ने भी कहा था कि जब हमें हुक्म मिलेगा आला क़यादत की तरफ से या हुकूमत की तरफ से तो हम एलओसी की तरफ मूव करेंगे। उससे पहले भी राजनाथ सिंह ने कहा था कि एलओसी को क्रॉस करने की कोशिशें हो रही हैं और लश्कर के लोग ऐसा कर रहे हैं और उनका हदफ भारत है, तो इसलिए भारत जवाब का हक रखते हुए कंट्रोल लाइन को अबूर कर सकता है। 5 अगस्त 2019 के बाद जब भारत ने अपने तौर पर कश्मीर का मसला हल कर दिया, यानी जो रुकावटें, जो पाबंदियां भारत के पैरों में बेड़ियां बनी हुई थीं या जंजीर बनी हुई थीं, उनको भारत ने उन आईनी कदगनों को तोड़कर कश्मीर को मुकम्मल तौर पर हड़प और हज़म कर लिया। उसके बाद से भारत के नज़दीक अब मसला कश्मीर सिर्फ़ इतना रह गया है कि कश्मीर का वो इलाका जो पाकिस्तान के कंट्रोल में है, जिसमें गिलगित बल्तिस्तान भी है और आज़ाद जम्मू व कश्मीर भी है। और इसलिए भारत अपने जो कश्मीर का जो उसके मकबूजा था या जिसे उसने यकतरफ़ा तौर पर तोड़ फोड़ कर रख दिया, उससे तवज्जो हटाने के लिए मुसलसल आज़ाद कश्मीर और कंट्रोल लाइन को मौजूए बहस बना रहा है। यानी भारत के नज़दीक अब मसला कश्मीर सिमट कर आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान तक महदूद रह गया है। इसीलिए वक्तन फ़वक्तन भारत के जो हुक्मरान हैं वो पाकिस्तान को धमकी देते हैं, एलओसी क्रॉस करने की धमकी देते हैं। तो ऐसे में भारत के मारूफ तज्ज़िया निगार परवीन सवाहनी साहब ने एक दी फोर्स मैगज़ीन के साथ भी वो वाबस्ता हैं, उन्होंने अपने एक अहम व्लॉग में इस बात का जायज़ा लिया है कि भारत की जो क़यादत है वो पाकिस्तान को प्रोवोक क्यों कर रही है, ऐसे में जबकि पाकिस्तान न्यूक्लियर हथियार भी रखता है और चीन के साथ उसका स्ट्रेटजिक ताउन भी है। और इस ताउन की बुनियाद पर भारत को कोई भी यानी स्टेटस को तोड़ने की कोई भी कोशिश जो है वो महंगी पड़ सकती है। परवीन सहानी साहब के इस तज्ज़िये का जो मरकज़ और महवर है वो पाकिस्तान और चीन के स्ट्रेटजिक ताल्लुकात हैं। यानी पाकिस्तान आज ख़ुद शायद भारत को इतनी बड़ी सज़ा या इतना बड़ा सबक नहीं सिखा सकता जितना कि वो इस स्ट्रेटजिक ताउन के नतीजे में या इसके ज़रिए पहुंचा सकता है। इसीलिए ये वो नुक्ता है, ये वो मकाम है जिसे भारत बैनुल-अक़वामी क़ुव्वतों के ज़रिए हिट करना चाहता है। यानी ये वो पाकिस्तान का नरम पेट है चीन के साथ, इसका स्ट्रेटजिक ताउन और इसका स्ट्रेटजिक इत्तेहाद और शराकत दारी कि जिसे भारत अमेरिका के ज़रिए मुसलसल हिट करता है ताकि मुस्तक़बिल के किसी मौका पर
تاکہ کسی ناخوشگوار صورتحال میں یہ ایک حقیقت بن کر سامنے نہ آئے اور چین اور پاکستان مشترکہ طور پر بھارت پر پل نہ پڑیں۔ اس لیے اس تعاون کو امریکہ ایک حد تک رکھنا چاہتا ہے۔ امریکہ پاکستان کے فیصلہ سازوں پر اپنا اثر و رسوخ بڑھا کر ہمیشہ سے اس بات کے درپے رہا ہے کہ پاکستان اور چین کے درمیان ایسا کوئی تعاون نہ ہو کہ جب کسی ایک فریق کے سینگ بھارت کے ساتھ پھنس جائیں تو دوسرا فریق پیچھے سے وار کرے۔ یہ سارا ظاہر ہے کہ پھر طاقت کا توازن اسی سے خراب اور اسی سے ختم ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے پروین ساہنی صاحب کے اس تجزیے کو سامنے رکھتے ہوئے لوگوں نے یہ سوال اٹھایا ہے کہ ایسے میں کہ اگر ایسی صورت بنتی ہے کہ پاکستان امریکہ کے دباؤ کو نظر انداز کرتے ہوئے، جس کا کوئی امکان بہت کم نظر آتا ہے کیونکہ امریکہ ایک بار پھر ایناکونڈا کی طرح پاکستان کو چمٹ گیا ہے اور پاکستان کے گرد اپنا حصار بنانے میں کامیاب ہو گیا ہے، جو شاید پوری طرح تو نہ ہو لیکن بالکل اسی طرح کہ جیسے چند دہائیاں پہلے امریکہ پاکستان کے گرد ایک اپنا حصار بنائے ہوئے تھا اور اسے کسی دوسرے مدار میں جانے سے روکے ہوئے تھا، بالکل اسی طرح دوبارہ امریکہ اس میں کامیاب ہو گیا ہے انفلوئنس کر کے، اور اب وہ چاہتا ہے کہ پاکستان اس کی بتائی ہوئی لائن پر، ہدایت پر چلے۔ تو ایسے میں اس چیز کا جو امکان ہے، اس بات کا کہ پاکستان اور چین مل کر بھارت کے خلاف کوئی مہم جوئی کریں، وہ ایک رفتہ رفتہ وہ تصور موہوم اور معدوم سا ہوتا جا رہا ہے یا کسی حد تک دھندلا ہوتا جا رہا ہے۔ جوں پاکستان دوبارہ امریکہ کی قریب ہوتا جائے گا، امریکہ کو اپنے اوپر سوار کرے گا اس کی ہدایات کے ذریعے، اس کے تمام جو اسٹریٹجک مقاصد ہیں اس ریجن میں، یعنی دہشت گردی کا ہوا کھڑا کرنے سے لے کر دوسرے کئی جو مقاصد ہیں ان پر جب وہ منوان عمل کرے گا تو لا محالہ چین کے ساتھ اس کے تعاون کی جو لیول ہے وہ کم ہوگا، اور یہی ان کا مقصد اور مدعا ہے۔ تو ایسی صورت میں پاکستان کے منصوبہ سازوں کو، پاکستان کے فیصلہ سازوں کو اب یہ سوچنا ہے کہ وہ مستقبل میں بھارت کے عزائم اور ارادے تو بدلنے نہیں ہیں، لیکن کیا پاکستان ایک اپرچونٹی چین کے ساتھ مل کر ایک مہم جوئی کی یا ایک دفاع کرنے کی جو اپرچونٹی ہے اس کو مس کر رہا ہے یا مس کرے گا؟ یہ ایک سوال ہے۔ کیا دوبارہ امریکہ کے اثر رسوخ کے باعث پاکستان ایسے کسی محاذ میں اترنے سے گریز کرے گا؟ یہ 1962 میں ہم دیکھ چکے ہیں کہ چین اور بھارت کی جو لڑائی میں پاکستان غیر جانبدار رہا، اور بعد میں یہی لڑائی انہیں 1965 میں لڑنا پڑی، اور پھر اس کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہوا بلکہ اس کا نقصان ہی ہوا۔ اس لحاظ سے جو پروین ساہنی صاحب کا جو تجزیہ ہے راجناتھ سنگھ کے اس بیان پر، وہ صرف پاکستان اور چین کے مشترکہ اسٹریٹجک تعاون کے گرد گھومتا ہے کہ اگر یہ تعاون رہتا ہے اور اس پر عمل درآمد امریکہ ہونے دیتا ہے موقع پڑتے ہی، تو پھر یہ ایک چیلنج بھارت کے لیے ہوگا، تو پھر شاید بھارت کے لیے معاملات کو سنبھالنا ممکن نہ رہے۔ لیکن اگر جس طرح کے حالات پیدا کیے جا رہے ہیں رفتہ رفتہ، اگر وہ صورتحال برقرار رہتی ہے اور پاکستان دوبارہ ایناکونڈا کے اس حصار میں آ جاتا ہے، تو پھر یہ ایک متھ ہی رہے گی دو محاذوں کی جو جنگ ہے، جو ایک خوف اس وقت بھارت پر طاری ہے۔ تو راجناتھ سنگھ جو بات مسلسل کہہ رہے ہیں اور بھارت کے فوجی حکام جو بات مسلسل کہہ رہے ہیں، وہ بعید از قیاس بھی نہیں ہے، کیونکہ بھارت میں نریندر مودی پر ایک دباؤ آ رہا ہے، سیاسی دباؤ آ رہا ہے، اور راہل گاندھی کچھ اندرونی اور کچھ بیرونی طاقتوں کی مدد سے خاصے
پولیٹیکلی خاصے مضبوط ہو گئے ہیں اور وہ نریندر مودی کے مخالف سیاسی قوتوں کو ایک چھتری تلے جمع کرنے میں بھی کامیاب ہو گئے ہیں۔ تو اقتدار کی طویل المیعاد پلاننگ کرنے والے ہندوتوا جو مائنڈ سیٹ ہے، اس کے لیے یہ ایک سہانی روح ہے، یہ تصور بھی کہ اقتدار ایک بار پھر ان کی مٹھی سے نکل کر کہیں اور چلا جائے، کہیں ان کے جو آشرم ہے، ان کی جو دہلیز ہے، ان کا جو گھر ہے، اس سے نکل کر دوبارہ لبرل قوتوں کے ہاتھ چلا جائے۔ تو ایسے میں جو راجناتھ سنگھ ہے، اس کی دھمکیوں کو ہلکا نہیں لینا چاہیے، کیونکہ جو مائنڈ سیٹ اس وقت بھارت میں برسر اقتدار ہے، وہ اپنے سیاسی مقاصد کے لیے کوئی بھی تباہ کن اور نتائج کی پرواہ کیے بغیر کوئی بھی قدم اٹھا سکتا ہے۔ سو اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔